اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں ہوں آپ کا میزبان نعیم خان اور آپ دیکھ رہے ہیں پیکو پاک یوٹیوب چینل اچھا ناظرین آج میں آیا ہوں سوات کلام میں تو میں نے کہا آج اپنے ویورز کو وزٹ کراتا ہوں سوات کلام کی میں فرسٹ ٹائم آیا ہوں کبھی پہلے نہیں آیا ویسے تو پاکستان میں میں گھومتا پھرتا رہتا ہوں ہر جگہ جاتا ہوں لیکن اس دفعہ میرا پروگرام بنا ہے میں نے کہا چلو سوات کلام کی سیر کرتے ہیں اور سوات جو ہے نا بہت ہی خوبصورت جو ہے نا اگر آپ دیکھیں تو بیوٹی آف پاکستان ہے مطلب پاکستان کی ایک خوبصورتی ہے ٹھیک ہے پاکستان کے لوگ جاتے ہیں ادھر سے پیرس جاتے ہیں لندن جاتے ہیں ٹور کے لیے وزٹ کے لیے جاتے ہیں دو مہینے تین مہینے گزار کے پھر دوبارہ آ جاتے ہیں لیکن سوات اور پاکستان میں کچھ جگہ کچھ پلیسز ایسے ہیں جہاں سے باہر گورے آتے ہیں جو ہے نا فوڈ ولاگز بناتے ہیں اور اس طرح جو ہے نا ہمارے پاکستان کا ایک اچھا امیج شو ہوتا ہے مطلب جو ہے نا ٹورزم کی پروموشن بھی ہوتی ہے اس طریقے سے تو ہماری اس ویڈیو کا بھی مقصد یہ ہے کہ ہم مطلب فارنر کو دکھائیں کہ ہمارے پاکستان میں کتنی خوبصورتی ہے کتنی خوبصورت جگہ ہیں اور انٹرٹینمنٹ کے لیے اور یہاں لوگوں سے بھی پوچھ تاچھ کریں گے یہاں کے ان کے رہن سہن کے بارے میں ان سے ان کے جو کلچر ہے ان کا کھانا پینا رسم و رواج سارا ان سے پوچھ تاچھ کریں گے اور یہاں پہ جو ہے نا موبائل کا نیٹ ورک بھی کام نہیں کر رہا تو اس کے حوالے سے بھی لوگوں سے پوچھ تاچھ کریں گے کہ مطلب یہ ایک دوسرے سے کیسے رابطے میں رہتے ہیں اور مطلب یہ اس جگہ سے مطلب باہر جاتے ہیں سٹی کی طرف جاتے ہیں یا نہیں جاتے ہیں پھر ویڈیو کے لاسٹ میں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں میرے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے بھی دیجیے گا ابھی ہم موجود ہیں یہ پیچھے آپ کو چشمہ نظر آ رہا ہے یہ بہتا ہوا پانی بہت زبردست جو ہے نا نظارہ بھی ہے اور دوسرا سننے میں یہ آیا کہ یہ جو ہے نا اس چشمے میں بہت زیادہ شفا ہے اللہ تعالیٰ نے اس میں شفا ڈالی ہوئی ہے نا تو مطلب یہاں سے جتنے بھی ٹورسٹ آتے ہیں جتنے بھی لوگ وزٹ کرنے آتے ہیں تو وہ ادھر سے جو ہے نا پانی لے کے جاتے ہیں مطلب کسی قسم کا مریض بھی ہونا تو وہ یہ پانی پینے کی وجہ سے جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے دیتا ہے تو یہ بھائی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار یہ چشمہ شفا جو ہے جو چشمے کا پانی آ رہا ہے تو اس سے واقعی لوگوں کو شفا ملتی ہے جی جی سر یہ بہت دور سے آ رہا ہے پہاڑ کی چوٹی سے اس میں جڑیوں بوٹی کا کمال ہے یہ شفا ہے بہت لوگ ادھر رک بھی جاتے ہیں پانی کو بھی ساتھ لے کے جاتے ہیں اچھا مطلب یہ ہر طرح کے مریض کے لیے پانی مفید ہے اور اس کے علاوہ فار ایگزامپل ایک بندہ بیمار نہ ہو شوگر ہو یا شوگر ہو کوئی کسی کا اور کالا ارکان ہو اس کے لیے اچھا ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں پیچھے واٹر فال ہم جا رہے تھے مہوڈن کی طرف جا رہے تھے ابھی کلام سے ہم مہوڈن جا رہے ہیں تو راستے میں دیکھا بہت زیادہ خوبصورت نظارہ ہے بہت زبردست ویو ہے تو یہ دیکھیں قدرت کے نظارہ ہے کتنی خوبصورتی ہے ہمارے پاکستان میں تو ادھر بھی لوگوں سے پوچھ تاچھ کرتے ہیں ہم یہاں سے گزر رہے تھے بہت زبردست خوبصورت جو ہے نا واٹر فال ہے تو مطلب یہاں تو بہت زیادہ لوگ انجوائے کرنے آتے ہوں گے ادھر تو میں دیکھ رہا ہوں ہر بندہ جو گاڑی بھی گزر رہی ہے وہ یہاں پہ جو ہے لازمی اسٹے کر رہی ہے کوئی پکچر لے رہے ہیں کوئی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں بنا رہے ہیں یہ آبشار کی وجہ سے رکتے ہیں نا ہم بھی رکے ہوئے آپ بھی رکے ہوئے جی جی تو سب لوگ آبشار کا نظارہ کرنے کے بعد مہوڈن جاتے ہیں اچھا اچھا مطلب یہ آبشار یہ روڈ سیدھا مہوڈن کی طرف گیا کیونکہ میں ہم ایک دوسرے پوچھ رہے ہیں نا کہ مہوڈن جو ہے نا پھر سب سے خوبصورت جگہ ہے کلام کے بعد جو جگہ آتی ہے یہاں مطلب پاکستان کے جتنے بھی لوگ آتے ہیں یہاں پہ ٹور کرنے کے لیے تو کیوں آتے ہیں یہاں پہ یہ اللہ کی نظاروں کو دیکھنے آتی ہے نا آپ خود بھی آئے ہیں روڈ کو بھی آپ نے دیکھا ہے اس روڈ پہ آنا بھی مشکل ہے جی جی بالکل لیکن پھر بھی لوگ آتے ہیں ہم بھی آئے آپ بھی آئے ہوئے تو روڈ کا حال تو ٹھیک نہیں ہے لیکن لوگ قدرت کی نظاروں کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں تو ناظرین جیسا کہ ہم نے اپنی گاڑیاں جو ہے نا وہ ادھر کلام میں ہم نے ٹھہرائی ہوئی ہیں کیونکہ یہ کار سلائی جی ایل آئی وغیرہ جو ہے نا ان کا ادھر آنا اسی روڈوں پہ آنا تھوڑا پاسبل نہیں ہے کیونکہ سارے پہاڑی علاقے ہیں اور یہ روڈ بہت زیادہ خراب ہے تو اسی وجہ سے جو ہے نا یہ یہاں پہ جیپ ٹائپ کی جو گاڑیاں ہوتی ہیں جو پہاڑی علاقوں میں جو گاڑیاں چلتی گھومتی پھرتی ہیں تو اسی گاڑیوں میں جو ہے نا ہم ابھی مزید آگے جا رہے ہیں زبردست موسم دے اور او زمون د سرحد ډیر زبردست او ډیر خشتن زاری دي او چې سونه حسن الله ور کړی دادی خیبر پختونخوا ته ور کړی او ډیر زبردست زی دي او ډیر انجوای مو کو ان شاء الله موډن طرف پل روان یو او دلته مونږ سر خپل گاڑی مونږ راوستي دي خو لیکن مسله دا چې التنا کلام نه دی خو
هغه گاڑی نه راځي لکه مثلا ایک سلای شو جلای شو تاسو نه گاڑی مونږ دا جیب ځان سره راوستې نو پدې جیب کې مونږ موډن تزو بیا وال ته انجوای کو نو ان شاء الله که ما خامې کما شپمو کو کیدی شي ما خام واپس یو ان شاء الله کا اجا ته یی بای کا کہنا یی نو شهر سین کا تعلق ہے یہاں پہ جو نا یہ ابھی آئے ہوئے ٹور کے لیے یہ جو نا اپنی گاڑیاں بھی جو نا کلام میں ادھر کسی کے حوالے کی ہوئی ہیں تو یہاں پہ یہ بھی مہوڈن کی طرف جا رہے ہیں تو میں کبھی نہیں گیا ہم بھی دیکھیں کہ مہوڈن کس طرح ہے ادھر جا کے پھر آپ سے جو ہے ان شاء اللہ ملاقات ہوگی